رواج یہ ہوتے تھے ہمارے بلوچستان کے، اتنی آبادیاں نہیں ہوتے تھے، لوگ باہر جاتے تھے کوئی شکار کے لیے، کوئی اور جگہ نکل جاتے تھے، پھر ان کو یہی ترتیب ملتا تھا بھائی ابھی کھانے کے لیے کیا کرے، تو وہ لوگ پھر اپنا ہی ایک سسٹم بناتے تھے بھائی، سجی بناتے تھے ادھر پہاڑوں میں۔ پہلے مرغی کو اور گوشت کو ہم لوگ نمک لگاتے ہیں، نمک لگانے کے بعد اس کو ایک آدھا گھنٹہ چھوڑتے ہیں، اس میں جو ہے نا پورا نمک حذف ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر سیخ میں لگا کے ایسی جیسی آگ جل رہی ہے پھر اس کو راؤنڈ لگاتے ہیں اسی حساب سے، تاکہ دیکھتے ہیں کہ بھائی اس کو آگ کتنی دیر تک اور کتنا ٹائم میں اس جگہ میں تیار کرتا ہے، تو جب تیار جو ہو جاتا ہے اس کے بعد اس کا خوشبو آنا شروع ہو جاتا ہے نا، کوئی بھی چیز تیار ہوتا ہے وہ اپنا خوشبو لازمی چھوڑتا ہے، استاد بندہ سمجھ جاتا ہے کہ بھائی اب یہ چیز تیار ہو گیا۔ مجھے ان کے ساتھ 20 سال ہوئے میں ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں الحمدللہ، تمام پاکستان کے لوگ پسند کرتے ہیں، چاہے سندھ ہو، بلوچستان ہو، چاہے کے پی کے ہو، جو بھی بندہ آتا ہے پہلے کوئٹہ میں داخل ہوتا ہے کہ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ بھائی میں جاؤں کوئی اچھا کھانا، ہم لوگ پکاتے ہیں مگر وہ چیز نہیں بنتا ہے، کیونکہ الحمدللہ ہم لوگوں کا سروس بھی ہوا ہے اس کو جو نا پکانے میں دیکھنے میں، ہمارے دن رات مطلب اس کے ساتھ محنت ہے، تاکہ ہم اتنا محنت کرتے ہیں کہ کوئی باہر سے مہمان آ جائے وہ یہاں سے خوش ہو کے چلا جائے کہ ہم بلوچستان گئے اور ماشاءاللہ بہت اچھا کھانا ملا، بہت اچھا ذائقہ تھا سجی کا۔ کبھی کبھی لوگ آتے ہیں کہ بھائی ہم کیا کھائیں، ہم بولا بھائی اگر آپ کو شوقیہ کھانا ہے گوشت پھر آپ ران کھائیں، اگر ایسی نارمل کھانا ہے پھر دستی کھائے اس میں مٹھاس ہے، اور کمر کھانا ہے تو کمر کے ساتھ تھوڑا پھر دانت لڑانا پڑتا ہے، محنت کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ایک چیز سے ہڈیاں نکالنا پڑتا ہے گوشت سے نا، پھر لوگ بولتے ہنس جاتے ہیں کہ بھائی یہ کیا بول رہے ہیں، بولا بھائی کھانے کا طریقے ہوتے ہیں نا، پکانے کے لیے تو ہم لوگ سارے کو ایک ہی حساب سے پکاتے ہیں الحمدللہ، ذائقہ تینوں آئٹموں کا ایک ہی چیز ہوتا ہے، مگر کھانے والے پہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ بھائی ابھی اس کے ساتھ کتنا محنت کروں میں۔